السلام علیکم. سوال یہ ہے کہ سنت و فرض کے درمیان بات کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس کا جواب بھی سماعت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنت و فرض کے درمیان بات نہ کریں کہ ثواب کم ہو جاتا ہے. یہی حکم ہر اس کام کا ہے جو منافی تحریمہ ہے. حوالہ قانون شریعت حصہ اول صفحہ نمبر 127. والله تعالی اعلم بالصواب. السلام علیکم.